अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सबसे पहले आपके सामने ख़बर रखते हैं इमरान रियाज़ ख़ान से मुताल्लिक़। कल पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि इमरान रियाज़ ख़ान की मुश्किलात में इजाफ़ा, लेकिन अल्लाह पाक ने करम किया कि उनकी मुश्किलात ख़त्म हो गई। ये तो उन्हें अफ़सोस सारी ज़िंदगी रहेगा कि वो इस दफ़ा भी हज पर नहीं जा सके। उनको ये बहुत अरसे से उनकी ख्वाहिश थी, 3 साल से कम, लेकिन वो हज पर नहीं जा सके। उनके कल दूसरे केस में भी उन्हें डिस्चार्ज कर दिया गया, क्योंकि झूठे केसेस थे, तो झूठे केसेस जाते भी इसी तरह हैं। लेकिन जो उनकी तज़लील की गई, जो उन्हें नुकसान पहुंचाया गया, जो उनके जज्बात को ठेस पहुंचाई गई, वो ख़त्म नहीं हो सकती। बहरहाल फिर भी पंजाब हुकूमत ने अपना पूरा ज़ोर लगा लिया, लेकिन अल्लाह ताला हक़ के साथ है और हक़ की फ़तह ज़रूर होकर रहती है। अब दूसरी ख़बर आपके सामने रखते हैं कि डॉक्टर यास्मीन राशिद ने जेल से एक ख़त लिखा है, जिसमें वो कहती हैं कि नवाज़ शरीफ गलत बयान देना बंद कर दें। उनका मज़ीद कहना था कि नवाज़ शरीफ और मरीम नवाज़ पर उन्होंने शदीद तनकीद करते हुए कहा कि एक तरफ वो सियासी इंतकाम पर यकीन न रखने की बातें करते हैं, तो दूसरी तरफ उनकी बेटी ने पंजाब में बदतरीन मिसाल कायम कर रखी है। ख़त में उनका कहना था कि ख़वातीन सनम जावेद और आलिया हमज़ा को 10-10 मरतबा गिरफ़्तार किया गया। दोनों को पंजाब की जेलें घुमाई जा रही हैं। ये सियासी इंतकाम नहीं तो और क्या है। उनका मज़ीद कहना था कि अमजद न्याज़ी को रिहाई के बाद गिरफ़्तार करना सियासी इंतकाम नहीं तो और क्या है। साहिवाल के सैकड़ों कारकुनों पर एफआईआर दर्ज करना इंतकाम नहीं तो और क्या है। 6 बार वज़ीर रहने वाले मियां महमूद रशीद को हस्पताल से बग़ैर इलाज वापस जेल भेज देना इंतकाम नहीं तो और क्या है। उनका मज़ीद कहना था कि उन्होंने नवाज़ शरीफ को मुखातिब करते हुए लिखा कि आप वो वक्त क्यों भूल गए जब मैं आपके पास हस्पताल में बानी पीटीआई इमरान खान का पैगाम लाई। हमने आपको बाहर से डॉक्टर मंगवाने की भी सहूलत फराहम की। डॉक्टर यास्मीन राशिद ने बजट पर तनकीद करते हुए लिखा कि बजट से अवाम की कमर टूट गई है। ये अवाम से सियासी इंतकाम लिया गया है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान से इल्तिजा है कि एटीसी के हालात पर नोटिस लें। अच्छा जी, अब इसके बाद हम आपके सामने रखते हैं कि सीनियर सहाफ़ी समीना पाशा, एंकर पर्सन भी हैं, सहाफ़ी भी हैं, वो कहती हैं कि आजकल टीवी टॉक शोज़ में बैठने के लिए दो ही ऑप्शंस हैं, या तो आपके पास सच्चाई हो या फिर ढिठाई। उनका इशारा नून लीग के लोगों की तरफ है कि जो वहाँ बैठकर इतनी ढिठाई से, बेशर्मी से झूठ बोलते हैं कि जिसकी कोई इंतहा नहीं है। बात बजट की हो रही है, तो आपके सामने एक सीनियर सहाफ़ी हैं सनाउल्लाह खान। उनका कहना है कि नून लीग को पता भी नहीं बजट किसने बनाया। ऐसा बजट तो डिक्टेटरों ने भी नहीं दिया। वज़ीर ख़जाना कह रहा है कि हेल्थ और एजुकेशन के लिए कोई स्पेस नहीं। आप याद रखिए कि किसी भी मुल्क के लिए जो रीढ़ की हड्डी है, वो सेहत और तालीम रखती है। जब आप अपने लोगों को तालीम नहीं देंगे तो आपका मुल्क खाक तरक्की करेगा। जब आप उनकी सेहत का ख्याल नहीं रखेंगे तो लोग कैसे अपने कारोबार ज़िंदगी या कारोबार मुमलिकत चला पाएंगे। लेकिन अफसोस की बात है कि यहाँ ये सनाउल्लाह खान ही कहते हैं कि वज़ीर आज़म ने 35 करोड़ रुपए अपने दफ्तर की तज़ीन व आराइश के लिए तो इस बजट में रख दिए, और 75 अरब रुपए एमएनएज़ को फंड्स के नाम पर दिया जाएगा।
جہاں پر بے انتہا کرپشن ہوتی ہے، مگر عوام کے لیے انہوں نے کچھ نہیں رکھا۔ وہ کہتے ہیں کہ وزیر اعظم آفس کے فرنیچر کے لیے 34 کروڑ، ارکان پارلیمنٹ کے لیے 75 ارب روپے موجود ہیں۔ لوگ مہنگائی کی وجہ سے خودکشیاں کر رہے ہیں۔ گیس 1100% مہنگی ہو گئی۔ ان کو شرم آنی چاہیے۔ اس کے بعد آپ کے سامنے رؤوف حسن صاحب کا بیان رکھتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ عمران خان نے واضح کہا ہے کہ ان سے مذاکرات نہیں ہوں گے۔ پہلے یہ اپنے اسپانسر سے لیٹر آف اتھارٹی لے کر آئیں کہ ان کے پاس مذاکرات کی اتھارٹی ہے۔ یعنی رؤوف حسن صاحب کا کہنا یہ تھا کہ ہم اس حکومت سے مذاکرات نہیں کر سکتے کیونکہ ان کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے۔ جن کے پاس اختیار ہے، جن کے پاس طاقت ہے، پہلے یہ ان سے جا کر اتھارٹی لیٹر لے کر آئیں، ان سے جا کر اختیار لے کر آئیں کہ جو باتیں مذاکرات میں طے ہوں گی، حکومت کے پاس اختیار ہوگا کہ وہ اس پہ امپلیمنٹیشن کروا سکیں۔ آگے آپ کے سامنے خبر رکھتے ہیں کہ حفیظ اللہ نیازی صاحب جو عمران خان صاحب کے بہنوئی بھی ہیں اور ان کے چچا زاد بھائی بھی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ عمران خان کی بالآخر سیاستدانوں کے ساتھ بیٹھنے کی تمنا خوش آئند ضرور ہے، حیران کن نہیں۔ سیاسی ناعاقبت اندیشی، نااہلی، تدبر و تدبیر کی غیر موجودگی اور بہیمانہ ہوس اقتدار ہمیشہ آڑے رہی۔ دیر کر دیتا ہے، نہ صرف دیر ہو جاتی ہے، حاصل حصول کی گنجائش بھی نہیں رہتی۔ یہ حفیظ اللہ نیازی کا ایسا کہنا ہے۔ حفیظ اللہ نیازی صاحب عمران خان صاحب کے سخت ناقدین میں سے ہیں اور یہ تنقید کرتے ہوئے حد سے گزر جاتے ہیں اور کبھی کبھی ان کی تنقید حقیقت کے بالکل برخلاف ہوتی ہے۔ اب ان کی اس تنقید کا جواب فواد چودھری صاحب نے دیا ہے۔ فواد چودھری نے کہا ہے کہ حفیظ نیازی صاحب کا بہت احترام ہے، لیکن نیازی صاحب اور کئی اور لوگ عمران خان کے بارے جب تاثر دیتے ہیں کہ انہیں سیاست کا پتہ ہے لیکن خان کو نہیں پتہ، تو میں حیران ہو جاتا ہوں۔ عمران خان نے 2 جماعتی سیاست کی کمر توڑی ہے، ایک انتہائی غیر سیاسی خاندان سے ہونے کے باوجود سیاست کا رخ بدل دیا۔ یعنی ان کا کہنا ہے کہ عمران خان کا خاندان غیر سیاسی تھا، مگر یہ غیر سیاسی خاندان سے تعلق ہونے کے باوجود انہوں نے 2 جماعتی سیاست کی کمر توڑ دی۔ ان کا مزید کہنا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو غلط ثابت کر دیا، بڑے بڑے سیٹھوں کو ناکوں چنے چبوا دیے، جیل ایسے کاٹ رہا ہے کہ پہاڑ کھڑا ہے۔ اب آپ عمران خان کو تو نہ سمجھائیں سیاست کیا کرنی ہے، اب بھی سارے پتے تو عمران خان کے پاس ہی ہیں۔ تو یہ انہوں نے جواب دیا ہے نیازی صاحب کو۔ اب اگلی خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ آپ دیکھیے کہ ایک طرف تو حکومت تحریک انصاف کی منتیں کر رہی ہے، رانا ثناء اللہ کے کئی بیانات آپ کے سامنے ہیں، اور دوسری طرف یہ ان کی نیت میں فطور ہے، ان کے اندر منافقت کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی ہے۔ اب میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں یہ خبر کہ حکومت نے ساری کمیٹیاں اپنے پاس رکھ لیں یا اپنے اتحادیوں کے نام کر دی ہیں۔ تحریک انصاف کو کوئی کمیٹی حوالے نہیں کی گئی۔ دیکھیں، مذاکرات کے لیے پہلے لیول پلینگ فیلڈ بنائی جاتی ہے، مذاکرات کے لیے پہلے ماحول ہموار کیا جاتا ہے، مذاکرات کے لیے پہلے دکھایا جاتا ہے کہ جی یہ دیکھیں ہم آپ کے لیے یہ کر رہے ہیں، تاکہ ماحول کو، سچویشن کو نارملائز کیا جاتا ہے۔ مگر یہاں یہ ہے کہ حکومت پے در پے زیادتیاں کیے جا رہی ہے۔ یہ اپوزیشن کا حق ہوتا ہے کہ اپوزیشن کو چیئرمین شپ دی جائے کمیٹیوں کی، مگر یہاں حکومت ایسا کچھ نہیں کر رہی، اور دوسری طرف کہہ رہی ہے کہ ہم سے مذاکرات نہیں کرتا تحریک انصاف۔
اب تحریک انصاف کیسے کرے جب آپ نے ان کے لیے کوئی اسپیس ہی نہیں چھوڑی؟ ان کے اوپر کیسز ابھی تک بنائے جا رہے ہیں، اور پھر کہتے ہیں کہ جی یہ تو ساتھ ہی نہیں بیٹھنا چاہتے۔ دوسری خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ پرسوں مریم نواز نے ساہیوال ہاسپٹل کا دورہ کیا اور وہاں جا کر انہوں نے 4 سینئر ترین ڈاکٹرز کو گرفتار کرنے کا حکم دیا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ وہاں پر ڈاکٹرز پر تشدد بھی کیا گیا ہے۔ تو اس طرح کے کام ان کو نہیں کرنے چاہیے۔ ڈاکٹر سینئر ترین ڈاکٹرز تھے اور ان کے ساتھ ایسا سلوک کیا گیا ہے جو کہ نہایت باعث شرم ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔